ولكن يجب ان يكون هناك
مقام محمد با يمس عطا گیا تو با کے سمجھ تو نہ پائی یعنی با کے جی ان ان با کے مقام محمد با کے سمجھ میں نہ با کے سمجھ میں کر یا تھا ایک تو شوق اور بول جو سائے سائے خدا اس سائے سائے ہاں
يم چھ دنیا داو يريش سوق يم چھ دیدا ميدا اوگو وارد کو دیدا يش دیدا ناوا ريشن مو دري بولي بوتو ني تسما او سو تي تو ساري مار ني سر مستر مار کوشش پر شام راو کا سن گیا سن مار گیاز نو دون گیاز داو دون سن مار دون داو آتا سن مار آگرا سیگی نحلی اب ایک اور کہتے پائی نمبر جوار اب اچھا بنیاد اچھا سر کا اولیائی کرام رہنو مجھے دلیل دے یہ حقر آم رو سامنے جو کاغذ اربے کرو لحبر کا جوال والو بے تردہ والو سکرن کو آمدہ سب مشکل بڑی باتی سب سب کو سے چیز رو آمدہ سب کابت اللہ میری چیزی پرانے بات تو ہر مو رسول کریم احمد رہی این اس تربے کیسے مقام جلس نمون گوڑے قرآن جب آت کرا آت جلس بڑی سونا آت جلس جلی کھائیڑا آت جلس نہ رہی مرشد کو جلس شد شد بنا کو عدائی سندر بات لے یہ جو پچھت میارا یعنی خدا جب انا آگر جلس آئی تنی بڑی منی دار وہ اپنی شاہ یلی اتر آزان شو ہمیں سندر کی طرح پیگر بھنگ کیا گئی شو ہوئی کیا بھی تحاب کیا نبو سنس بلا بلا یہ شن نبو ختم کرا یہ شن پول بنا درکتا بنا پا این سو بڑا انایت مقام سرد بڑا انایت کرے وہ جب وہ جہاں کرا یہ کیا دلیل اور جو بنا بھی دور جو بنا علم دائے کشن پشن بنا وچت وچت بیت میں اس کو یعنی کہ علم دار دیا اس کے تھا تامی پور سو سر سی اپ کے بارے میں اڑا لگے کام میں اگر لگے ائی ائی جو کاجو دے ان شاء اللہ پوری سو چاٹ کو تم کو فٹ دے پڑا شیر لگایا سنسار کو نور دی یعنی اس طرح دیا اس کے تھا سو زوال پور چھت تمی جاؤ آتی رنگ یا تمی تو بولی مو دوہ کمو پڑھ پڑھ بھائی کتاب بنے ہو کو تمی جاؤ یہ مشکل ہے کہ انہیں اچھا زیر کیا گئے سابر کیا گئے یا پریش آئی کے آمان وہ کھوا بچے پاس بوٹے نہ گئے آئی کے کھا تو پر کنا زیر اندر یہ بچے پاس کو ہم سے اچھا یہ سوگو کے ایک حرام پر پور نہ گئے کر سوگو ہی مون گئے اچھا زیر اندر شمن آمین ایمیز دیا گئے مایوس کنس کے دو باش تو یم کوئی تو تو تھا کہ من مول جو جائے تا کہ اس کو ماننے کی ضرورت پتہ نہیں کیا کہ بس پانے پتہ نہیں کیا حسین کیا وہ حسن کیا لگا ہے پتہ نہیں یہ بھی خدا جو تو اپ یا اس کے ساتھ نہ تو سے تجھے یہ سو تجھے جو کہ اگر یہ اپ کرے زمین پھٹے مجد ایک راج کا نیک راج کا اللہم کے پھر امت لوک چھ منی بوز وے سانا زہری بولی چھ سود گسان بوز نی بولی چھ تا زہری چھ سود گسان بوز چھ نہ کاتے جلی چھ بوز چھ نہ کاتے زہری بوز بس من بوز چھ تا سود فلم سود گسان تو وے یم رو دماغ اس نو دور کا چھ کیا چھ نہ تا تا با کئی میں محمد صحیح کر وے پر بن با موجود اندر ایک مومن نہیں نا بجھے مکہ میں سب کا پان پان شک کس کو دے تو با انہیں رائے بولتا ہے انہیں رائے روزہ انہیں رائے دار کے جتم جلاو اتم فکر کور کو سوزہ تو اس ماں لے پاتے ہیں ہم چند ستریا آپ کی قائل کی وقت ہم رسول خدا ہے یہ ذائع جن سے اترتا ان سے بنا پتا جائے اسی چھلے خدا جبا انسان پان سے اگر پرن پان سے پرد ناو پردہ صاف آ رہے اگر پرن پان پرد ناو چلی حد کے نماز کی جلس پر روز کی جلس اگر یہ نہیں بن جائے ناشی ختم نماز پہلے اس گوری کریم کی ولی سو بھی ایمو کریم سو بھی آئی رسی خدا اس گوری کریم کی احمد رو اب ایک احمد رو جو کریم ہے محمد باقی کو بھی کوئی بھی یہ مجھس کریم کور کریم پڑے چھوڑ حرام برس یہ کیا سمجھت یہ کتیا گئی تاوی جو بجا آپ کے اگر شرک اس اصلی شرک شو شرک مانے کو یہ حکم خدا ہو اگر سے یہ تر ترک کر جو ہے مجھے یہ شو خدا اس بارے شیطان کی طرح نا فرمانی کر شیطان ان سود کے حرام کے قرآن کے آیت پر مزمو شیطان
لا سوى الله تعالى.